अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की स्टोरी एक इंस्पायर्ड स्टोरी है। आज की स्टोरी एक ऐसे शख्स की कहानी है जो आज से 30-35 साल पहले अमेरिका गया और उसकी ज़िंदगी में ऐसा कौन सा वाक़या हुआ जो उसको सज़ाए मौत के दहाने तक ले आया। आज की स्टोरी में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि वो कौन शख्स था जो पूरी दुनिया के अखबारात में किसी शख्स को ढूंढने के लिए इश्तिहारात दे रहा था। वो किसको और क्यों ढूंढ रहा था, ये सब होगा आज की स्टोरी में। तो चलें स्टार्ट करते हैं स्टोरी विद अहमद। ताहिर का ताल्लुक पाकिस्तान की एक मीडियोकर फैमिली से था। वो एक गैर कानूनी तरीके से अमेरिका गया। अमेरिका में उसकी लाइफ बहुत डिफरेंट थी। वो एक रोबोटिक लाइफ जी रहा था। वो जिस रूम में रहता था वो रूम अपने दोस्त के साथ शेयर करता था। सुबह के टाइम वो जॉब पे जाता था और रात के टाइम उसका दोस्त नाइट शिफ्ट करता था। वो सुबह उठता था, काम पे जाता था और फिर शाम को पढ़ाई के लिए यूनिवर्सिटी चला जाता था। उसका पूरा वीक इसी मसरूफियत में सर्फ हो जाता था। उसकी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक एंटरटेनमेंट थी। वो संडे को हमेशा क्लब जाता था, 2 घंटे डांस करता था और अपनी ज़िंदगी की सारी फ्रस्ट्रेशन निकाल देता था। उसकी लाइफ इसी मसरूफियत में गुजर रही थी। एक दिन वो क्लब गया तो वो क्या देखता है कि 2 ग्रुप्स आपस में लड़ रहे हैं और वो एक लड़की की वजह से लड़ रहे थे। उसने कोशिश की कि वो लड़की को किसी तरीके से इन लोगों से बचा सके। इसी कोशिश में एक फायर हुआ और वो गोली उस लड़की को लग गई। उसने ताहिर के हाथों में ही अपनी जान दे दी। ताहिर ने जब यह देखा तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। उसने लड़की को वहीं पे छोड़ा और जल्दी से वापस अपने फ्लैट में आ गया। पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की और 1 हफ्ते के बाद पुलिस ताहिर के फ्लैट तक पहुंच चुकी थी। पुलिस ने ताहिर के फ्लैट पे नॉक किया और ताहिर को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की तो सारे के सारे सबूत ताहिर के खिलाफ जा रहे थे। जब उसने उसके डॉक्यूमेंट्स चेक किए तो वो भी नकली निकले। पुलिस को पूरी तरीके से यकीन हो चुका था इस लड़की का कत्ल ताहिर ने ही किया है। उसका केस अदालत में गया। अब ताहिर अपनी ज़िंदगी जेल की सुलाखों के पीछे गुजार रहा था। वो सोच रहा था कि ऐसा गुनाह जो उसने किया ही नहीं क्यों उसके सर आ पड़ा है। उसने अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह, ये एक मुश्किल वक्त है और इस मुश्किल वक्त में मेरी मदद फरमा और मुझे इस मुसीबत से निकाल। खुदा का करना ऐसा हुआ कि उसकी फ़ाइनल हियरिंग थी और आज डिसाइड होना था कि उसको सज़ाए मौत होगी कि नहीं। उसकी दुआ ने असर किया और अगले दिन एक अजीब सा वाक़या नौनुमा हुआ। वो जज जो उसका केस सुन रहा था वो मेडिकल लीव पे चला गया और उसकी जगह एक नई औरत जज मुकर्रर हुई जो उसका केस को प्रोसीड कर रही थी। ताहिर को कटहरे में लेके आया गया और जज ने ताहिर से सवाल पूछा कि अपना नाम बताओ और तुम कहाँ से ताल्लुक़ रखते हो। तो ताहिर ने बोला कि मैं ताहिर हूँ और मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। उसकी ये कहने की देर थी कि जज ने उससे पूछा कि क्या तुम अल्लाह दिता को जानते हो। तो ताहिर एकदम हैरान हो गया। उसने कहा नहीं सॉरी, मैं किसी अल्लाह दिता को नहीं जानता। जज ने कुछ ऐसे क्वेश्चन डिफेंस से पूछे जिसका बराह रास्त फ़ायदा ताहिर को हो रहा था। जज ने कुछ क्वेश्चंस के बाद फील किया कि ताहिर बेकसूर है। उसने ताहिर को बरी किया और न्यूयॉर्क की पुलिस को $1 लाख का फ़ाइन किया। अदालत की प्रोसीडिंग के बाद ताहिर उसी दिन रिहा हुआ। वो बाहर निकला और वो क्या देखता है कि उसकी पूरी की पूरी ज़िंदगी चेंज हो गई है। एक रात पहले उसको फांसी होने वाली थी और आज अदालत ने उससे बाइज्जत बरी भी कर दिया है और $1 लाख भी दे दिए हैं। उसने सोचा कि वो जज के पास जाके ये ज़रूर पूछेगा कि उन्होंने उसकी हेल्प क्यों की। ताहिर कुछ दिन के बाद जज के घर गया। उसने उनका दरवाज़ा नॉक किया और जज से पूछा कि आपने मेरी मदद क्यों की। तो जज ने कहा कि मैंने तुम्हारी मदद नहीं की, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह दिता का एहसान था जिसको मैंने उतारने की कोशिश की है। तुम लाइफ में जब भी कभी अल्लाह दिता से मिलो तो उसको मेरी तरफ से शुक्रिया अदा कर देना। जज अपनी स्टोरी बताती है कि आज से कुछ साल पहले उसके वालिद एक अजीब सी बीमारी में मुब्तला हो गए और उनकी ज़िंदगी ख़तरे में पड़ गई। उन्होंने अपनी पूरी की पूरी प्रॉपर्टी बेची जो कि एक फ़्लैट था और उसकी वर्थ $70,000 थी। वो रकम लेके घर आ रही थी कि उनकी रकम उसी टैक्सी में रह गई।
انہوں نے بعد میں بہت کوشش کی کہ کسی طرح سے ٹریس کیا جا سکے کہ وہ کون سی ٹیکسی تھی جس میں ان کے پیسے رہ چکے تھے، لیکن ان کو کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ ایک ہفتے کے بعد ایک بندے نے ان کے دروازے پہ نوک کیا اور ان کو کہا کہ میرا نام اللہ ہے اور میرا تعلق پاکستان سے ہے، آپ میری ٹیکسی میں اپنے $70,000 بھول گئی تھی۔ تو کہتی ہیں کہ میں بہت زیادہ خوش ہوئی اور میں نے کہا میں آپ کو انعام دینا چاہتی ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، مجھے انعام کی ضرورت نہیں، یہ میرا فرض تھا اور میں اپنا فرض دیانتداری سے ادا کرتا ہوں۔ یہ کہہ کے وہ چلا گیا۔ اب جج نے جب یہ پیسے لیے تب تک ان کے والد کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ انہوں نے اسی پیسے کو اپنی ایجوکیشن پہ لگایا اور وہ جج بن گئی۔ اور اس دن کے بعد جب بھی ان کی عدالت میں کسی پاکستانی کا کیس آتا ہے تو ان کو لگتا ہے جیسے یہ اللہ دیتا ہے۔ تو وہ کہنے لگی طاہر تم جب کبھی بھی اللہ دیتا سے ملے اس کو میری طرف سے شکریہ ادا کرنا اور اس کو بتانا کہ اس کی وجہ سے میری پوری کی پوری زندگی چینج ہو گئی ہے اور میں نے تمہاری ہیلپ بھی صرف اللہ دیتا کی وجہ سے ہی کی ہے۔ طاہر نے جب یہ سنا وہ واپس آیا، اس نے $1,000 سے اپنا بزنس سٹارٹ کیا۔ اس نے ایک چھوٹی سی ٹریڈنگ کمپنی بنائی اور کچھ سالوں کے بعد اس کی کمپنی پوری دنیا میں پھیل گئی۔ وہ کچھ ہی عرصے میں کروڑ پتی بن گیا۔ اب اس کی زندگی کا صرف اور صرف ایک مقصد تھا اور وہ تھا اللہ دیتا کی تلاش۔ اس نے دنیا بھر کے اخباروں میں اللہ دیتا کی گمشدگی کا اشتہار دیا۔ اس نے نیو یارک، اس نے ایمسٹرڈیم، اس نے پیرس، برلن، اسلام آباد، دنیا کے ہر بڑے ملک کے بڑے کیپٹل میں اشتہارات دیے اور اللہ دیتا کی تلاش کو سٹارٹ کیا۔ اس نے اللہ دیتا کی تلاش کے لیے کچھ پرسنل انویسٹیگیٹرز بھی ہائر کیے جو اس کی تلاش کر رہے تھے۔ اس کی زندگی کی یہ خواہش تھی کہ وہ اپنے محسن کو مل سکے اور اس کو بتا سکے کہ کس طرح سے اس کی وجہ سے اس کی زندگی چینج ہوئی۔ وقت گزرتا رہا، کچھ عرصے بعد اس کے پرسنل انویسٹیگیٹر نے اس کو کال کی، وہ میٹنگ میں تھا۔ اس نے کہا کہ ہمیں اللہ دیتا کا پتہ چل گیا ہے، لیکن اللہ دیتا اس ہاسپٹل میں اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ یہ سننے کی دیر تھی کہ طاہر نے ہر چیز چھوڑی، جلدی سے بھاگا اپنی گاڑی کی طرف، اپنی گاڑی میں بیٹھا اور اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ میری دعا کو قبول فرما اور مجھے اپنے محسن سے ملنے کا موقع دے۔ وہ جیسے ہی ہاسپٹل پہنچا اس کے کمرے کی طرف دوڑا۔ جیسے ہی اس نے ہاسپٹل کا دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہے کہ اللہ دیتا اپنی زندگی کی آخری سانسیں لے رہا ہے۔ وہ اس کے پاس کیا، اس کا ہاتھ پکڑ کے چوما اور اس کو اپنی پوری داستان سنائی۔ اس نے جج کی طرف سے بھی شکریہ ادا کیا، اپنی طرف سے بھی شکریہ ادا کیا اور کہا کہ میں آپ کو اتنے عرصے سے تلاش کر رہا ہوں اور میں چاہتا تھا کہ جب بھی میں آپ سے ملوں پرسنلی طور پہ آپ کا شکریہ ادا کروں کہ آپ کی نیکی کی وجہ سے آج میری زندگی بھی چینج ہو چکی ہے، اور میں نے یہ فیصلہ کیا تھا اپنا کاروبار سٹارٹ کرتے وقت کہ مجھے جو بھی پروفٹ ہوگا اس کا 10% حصہ آپ کا ہوگا۔ یہ سننے کی دیر تھی، اللہ دیتا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اللہ دیتا نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور اللہ سے دعا کی۔ اس نے بولا یا اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میری چھوٹی سی نیکی کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمایا، تو نے میری اس چھوٹی سی نیکی سے ایک چین پروسیس کو ٹریگر کر دیا اور بہت سی لوگوں کی زندگیاں چینج ہوئیں۔ میں نے اپنی پوری عمر ایمانداری سے اپنے فرائض کو انجام دیا اور اپنی اولاد کو ہمیشہ حلال کا رزق کھلایا۔ آج اس مرتے وقت میں پریشان تھا کہ اگر میں مر جاؤں گا تو میرے بچوں کی کفالت کون کرے گا، لیکن تو نے میری زندگی میں مجھے دکھا دیا کہ میری وہ چھوٹی سی نیکی میری پورے خاندان کو سنوار گئی۔ تو دوستو، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں ہم کچھ چھوٹی نیکیاں کرتے ہیں اور یہ نیکیاں ایک چین پروسیس کو ٹریگر کر دیتی ہیں۔ نیکی کرنے کی صرف اور صرف ایک ریکوائرمنٹ ہے اور وہ ہے آپ کی نیت۔ اگر آپ سچی نیت سے نیکی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس نیکی کو اپنے ایک رجسٹر میں لکھ لیتا ہے اور اس کا فائدہ آپ کو ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ دونوں صورتوں میں ہوتا ہے۔ آپ کو اس کا فائدہ آخرت میں تو ضرور ہوگا، لیکن اس دنیا میں بھی آپ اس کے ثمرات کو پاتے ہیں۔ فار ایگزامپل، ایسی بہت سی آفات ہوتی ہیں جو آپ کو آنی ہوتی ہیں، آپ بہت سے حادثات سے بچ سکتے ہیں،
آپ کی پروموشن آؤٹ آف دا وے جا کے ہو جاتی ہے، آپ کا ایسا کام پھنسا ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ پورا کر دیتا ہے۔ تو دوستو، آپ بھی اپنے ارد گرد دیکھیں اور ایک نیکی سچے دل سے کریں، ہو سکتا ہے کہ وہ نیکی ایک چین پروسیس کو ٹریگر کر دے اور بہت سے لوگوں کی زندگیوں کو چینج کر دے۔ تو اسی سوچ کے ساتھ چھوڑ کے آپ کو جاتا ہوں کہ آپ ایک خلوص نیت سے ایک نیکی کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیکی کو قبول کرے گا۔ ایک نئی سٹوری کے ساتھ نیکسٹ ٹائم حاضر ہوں گا، لیکن جانے سے پہلے ایک بات، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ میری سٹوریز کو لائک کر رہے ہیں، اسی طریقے سے اپنا فیڈ بیک دیتے رہیں گے اور انشاءاللہ آپ کے فیڈ بیک سے ہم اپنی سٹوریز کو امپروو کرتے جائیں گے۔ تو نیکسٹ سٹوری کے لیے پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔